ایک صحابی نے آ کے عرض کی یا رسول اللہ میں نے وہ نکاح کا پیغام دیا ہے, تو آپ نے فرمایا تو نے وہ لڑکی کو دیکھا ہے؟ کہا جی نہیں. آپ نے کہا دیکھ لو کہ تم نے زندگی گزارنی ہے, دیکھ لو. اتنی گنجائش رکھی ہے کہ لڑکا لڑکی بیٹھیں, آپس میں بیٹھیں, ایک دوسرے کو دیکھ لیں, بات چیت کر لیں. تو انہوں نے زندگی گزارنی ہے.